जिंदाबाद पाइंदाबाद। आले जनाब मौलाना नाजिम अली साहब क़िबला खैराबादी, इनकी बसीरत अफरोज़ तक़रीर आप समात फरमा रहे थे। आप हज़रात मुतवज्जे हैं तमामी शुराए किराम को सुनने के लिए। शुराए किराम तशरीफ़ ला चुके हैं। मिल के नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी। अभी आपने तमाम गुफ्तगू समात फरमाई, उलमाए किराम तशरीफ़ फरमा है, शुराए किराम तशरीफ़ ला रहे हैं। यकीनन अगर अली को इस्लाम से हटा दिया जाए तो पूरी उम्मत लकीर की फ़कीर रह जाएगी। न इस्लाम महफूज रहेगा, न ईमान महफूज रहेगा। हकीकत ये बात तो इशारतन कही गई, लेकिन सच है कि जब रोज़ाना की सुनी हुई बातें हम भूल जाया करते हैं तो फिर जो साल में एक दिन हम गदीर मनाएं, शायद यही वजह है कि उम्मत आज तक पूछने लगी है कि साहब ये गदीर के दिन हुआ क्या था, या 18 ज़िलहिज को आप खुश क्यों होते हैं, आप नए लिबास क्यों पहनते हैं, आप ये जश्न क्यों मनाते हैं। अगर ये सिलसिला यूं ही बढ़ता रहे और एक दूसरे को बताता रहे। और क्या ऐलान किया हुजूर ख़त्मी मर्तबत ने कि हर बाप अपने बच्चे को जाके बताए, जो शाहिदीन हैं जो यहाँ मौजूद हैं वो जाके उनको बताएं जो यहाँ मौजूद नहीं हैं। लेकिन मैंने एक बात तो गौर की क़िबला, इसकी तायीद आपसे लूँगा। हमारे अंसर साहब भी तशरीफ़ फरमा है, जिन्ना साहब तशरीफ़ ले आए हैं। ये इतने बड़े मजमे से मैं एक गवाही लेना चाहता हूँ। जब हुजूर ख़त्मी मर्तबत ने कहा कि हर बाप अपने बच्चे को जाके बताए, मैंने जब गौर किया कि ऐलान इतनी दूर तक क्यों नहीं पहुंचा, रुक रुक के क्यों पहुंचा, तो मेरी समझ में आया कि हुक्म यह था कि हर बाप अपने बच्चे को बताए। तो जो अपने बच्चों को अपना समझते थे उन्होंने जरूर बताया कि अली को मौला बना दिया गया है। अब इसके आगे उनकी अपनी मजबूरी थी। बहरहाल जिन्होंने अपना समझा, अब इस छोटे से गांव में मैं तो साल में एक मरतबा आता हूं, आप जानते हैं कुर्ब जवार से लोग तशरीफ लाए हैं, लेकिन हर साल ये याद मनाई जाती है ताकि यह पैगाम आगे बढ़ता रहे, यह सिलसिला आगे बढ़ता रहे। जिस तरह से हम साल में माह सियाम का और ईद उल फित्र का इंतजार करते हैं, हमारे बच्चे इंतजार करते हैं, उसी तरह हमारे बच्चों को, हमारी नस्लों को ईद गदीर का इंतजार रहे, वो आगे पैगाम को पहुंचाते रहे। क्योंकि अली की विलायत एक ऐसी विरासत है कि ये विरासत नस्लों में बादा नस्लिन बढ़ना चाहिए। और हकीकत ये जान लीजिएगा, जिनकी नस्लों में तहारत है वो ये सिलसिला बढ़ाता हुआ आगे लेके जा रहा है। आप मुतवज्जे रहिएगा, इसके अलावा जिंदगी का कोई और मकसद भी नहीं है। मैं पूरी जिम्मेदारी से एक बात कहूं, लेकिन आपको मैदान नस्ल से नज्म की तरफ लेकर आ रहा हूं। तमाम नौजवान मुतवज्जों के सिर्फ 4 मिसरे मुलाहिदा फरमाइएगा कि जिंदगी तू ही बता कैसे तुझे प्यार करूं। फोनी भाई मिसरे सुनिएगा, निजामत का आगाज हो चुका है। जिंदगी तू ही बता कैसे तुझे प्यार करूं, तेरी हर सांस मेरी उम्र घटा देती है। जिंदगी तू ही, भाई नौजवानों पीछे वाले जरा मुतवज्जे होकर सुनिएगा कि जिंदगी तू ही बता कैसे तुझे प्यार करूं, तेरी हर सांस मेरी उम्र घटा देती है। अरे तुझसे बेहतर तो मुझे मौत भली लगती है, क्योंकि यह कब्र में हैदर से मिला देती है। भाई आमादा रहिएगा, तमाम शोराए किराम तशरीफ ला रहे हैं। भाई बहुत शुक्रिया आप हजरात का। अंतर भाई जिन्ना साहब जरा मुतवज्जे रहिएगा, थोड़ा माहौल बन जाए, क्योंकि अब आगाज यहां से होना है कि सिलसिला नज़्म है। तो अभी नाते पाक के खिराज के लिए बरादर अजीज मौलाना शबी साहब गोपालपुरी तशरीफ ला चुके हैं, जो बारगाह रिसालत पनाह में नाते पाक का खिराज पेश करेंगे। आप आमादा रहिएगा। मैं एक शेर पढ़ के आपको शबी गोपालपुरी के हवाले करता हूं, आप आमादा रहिएगा। लेकिन बात अली की है। खुदा का शुक्र है, जमीन से लेके आसमान तक जर्रे जर्रे पर यह नाम लिखा जाता है, यह नाम पढ़ा जाता है, और इस नाम की गूंज होती है, इसकी आवाज आती है। और याद रखिएगा कि पूरी खला में आज साइंस ने यह रिसर्च करके बताया है कि खला में जो भी सबसे ज्यादा नाम लिया जाने वाला है वो हुसैन इब्ने अली का है। या हुसैन की जो सदा है वो सबसे ज्यादा है। मगर मैं आपको मुतवज्जे करूं, करबला का रास्ता भी गदीर से होके जाता है। अगर गदीर याद रखी जाती, गदीर की मुखालिफत ना होती तो करबला आबाद ना होती। करबला तहफ्फुज़ गदीर का नाम है, करबला तहफ्फुज़ विलायत का नाम है, करबला तहफ्फुज़ अली का नाम है। अभी मौलाना की तकरीर में आपने सुना कि अगर अली का नाम ना होता, ना ईमान रहता, ना इस्लाम रहता, ना इबादत रहती, ना रसूल की सदाकत रहती, ना कुरान की हक्कानियत रहती, ना मजहब की सदाकत रह जाती, उसकी वैदानियत पर हर उठने लगता। तवज्जो करिएगा, जो बात मैं अर्ज कर रहा हूं, बात इस्लाम तक आ गई। अब 2 मिसरे सुन रहा हूं, एक बैत नजर कर रहा हूं, लेकिन उससे पहले तमहीद सुन लीजिए। इस्लाम कहीं मुरसले आजम की दुआ है। तवज्जो से सुनिएगा, अहले इस्लाम के लिए मिसरे नजर कर रहा हूं, एक बंद मुलाहिजा फरमाइए।
چاہیے. اسلام کہیں مرسل اعظم کی دعا ہے, اسلام کہیں مرسل اعظم کی دعا ہے. بھائی میری طرف متوجہ ہو جائیے, آپ بھی دور سے تشریف لائے, تھوڑا ادھر کا رخ کر لیجئے, آمادہ رہیے گا. اسلام کہیں مرسل اعظم کی دعا ہے, اسلام کہیں مرسل خبر, بھائی تشریف رکھیے, اسلام کہیں مرسل اعظم کی دعا ہے. لوگ آتے رہیں گے, میں استقبال کرتا رہوں گا, جب تک آپ متوجہ نہیں ہوں گے میں مصرع نہیں پڑھوں گا. توجہ کیجئے گا, تھوڑا ادھر قریب ہے تشریف. خبر بھائی آپ اپنی جگہ پہ آ جائیے, مل کے نعرہ حیدری, سب مل کے سب بیداری کے ساتھ نعرہ حیدری. یہی وہ نام ہے جسے شرما کے نہیں لینا چاہیے, اس لیے کہ یہ وہ نام ہے, نام علی. خبر بھائی ایک بات کہنے جا رہا ہوں, تائید آپ سے لینا ہے. علی کا نام وہ ہے جو نام لیتے ہی یا تو چہرہ کھل جاتا ہے یا شجرہ کھل جاتا. بھائی میں متوجہ کر رہا ہوں آپ کو, کہ آمادہ رہیے گا. میں نظامت میں زیادہ وقت نہیں لیتا, لیکن شرط یہ ہے کہ آپ آمادہ ہو جائیں. اسلام کہیں مرسل اعظم کی دعا ہے, اسلام کہیں مرسل اعظم کی دعا ہے, اسلام کہیں ضرب شہ عقدہ کشا ہے. اسلام بتا رہا ہوں, اس کے باہر کچھ نہیں ہے, آمادہ رہیے گا. اسلام کہیں مرسل اعظم کی دعا ہے, اسلام کہیں ضرب شہ عقدہ کشا ہے, اسلام کہیں گریہ زہرا کی صدا ہے. بھائی توجہ, اسلام کہیں گریہ زہرا کی صدا ہے, اسلام کہیں صلح کہیں کرب و بلا ہے. مولانا اعظم صاحب بھی تشریف لے آئے, آئیے آمادہ رہیے گا. جو حضرات آ رہا ہے لیکن میری طرف آمادہ رہیے گا تاکہ میں مصرے کو آگے پڑھ سکوں. مجھے اتنا موقع دیجیے گا, میں بہت بیت پہنچا لوں اور آپ آمادہ ہو کے سنیں تاکہ شبی صاحب کو میں آواز دے سکوں. بھائی نوجوانوں متوجہ رہیے گا. اسلام کہیں ضرب شہ عقدہ کشا ہے, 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 اسلام کہیں گریہ زہرا کی صدا ہے, اسلام کہیں صلح کہیں کرب و بلا ہے. تو اولاد پیمبر کا جہاں نام نہیں ہے وہ اور کوئی دین ہے, اسلام نہیں. اولاد پیمبر کا جہاں نام نہیں ہے, اولاد پیمبر کا جہاں نام نہیں ہے وہ اور کوئی دین ہے. آمادہ ہیں آپ؟ چلیے آپ متوجہ ہیں, میں بس آپ کی زحمت تمام کرتا ہوں. جناب مولانا شبی صاحب گوپال پوری سے میں درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لے آئیں, بارگاہ رسالت پناہ میں نعت پاک کا خراج فرمائیں. آپ حضرات سے گزارش ہے مل کے نعرہ حیدری. حاضرین محفل سلام علیکم ورحمۃ اللہ. سب سے پہلے جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور ہم لوگ خوش نصیب ہیں کہ جشن غدیر میں بیٹھے ہوئے ہیں. نعت کا حکم ہے, ایک مطلع چند اشعار پیش کرتا ہوں. مولانا فرما دیکھیں. خدا کی رحمت برس رہی ہے, خدا کی رحمت برس رہی ہے, درود کا شور ہے ہوا میں, خدا کی رحمت برس رہی ہے, درود کا شور ہے ہوا میں, یہ کس موزن کی آج آمد, اذاں ہے توحید کی فضا ہے, کس موزن کی آج آمد. ملاحظہ فرمائیں, دیکھیں گے یہاں سے نعت پیش کر رہا ہوں. یہ بد نصیبی ہے خود ہماری, شکریہ, اللہم صلی علی, یہ کس موزن کی آج آمد. ملاحظہ فرمائیں, یہ بد نصیبی ہے خود ہماری, یہ بد نصیبی ہے خود ہماری, ارادے گورے عمل میں کورے, خود ہماری ارادے گورے عمل میں کورے, یہ بد نصیبی ہے خود ہماری, ارادے گورے عمل میں کورے, ارادے گورے عمل میں کورے, زبان کی تاثیر کھو گئی ہے,
اثر نہیں ہو رہا دعا میں زبان گئی ہے زبان کی تاثیر ہو گئی ہے. ملاحظہ فرمائیں عہد نے مجھ کو کہا محمد عہد نے مجھ کو کہا محمد اسی نے رکھا ہے نام احمد. عہد نے مجھ کو کہا محمد اسی نے رکھا ہے نام احمد. عہد نے مجھ کو کہا محمد اسی نے رکھا ہے نام احمد. اسی نے رکھا ہے نام احمد. میں سب سے اعلیٰ ہوں کل جہاں میں میں سب سے افضل ہوں انبیاء میں جہاں میں میں سب سے افضل ہوں کل جہاں میں. شعر ملاحظہ فرمائیں. اب یہاں سے توجہ چاہتا ہوں ملاحظہ فرمائیں. بسم اللہ بسم اللہ. ادھر ہے عمران والی آیت. ملاحظہ فرمائیں دیکھیں خاور بھائی. ادھر ہے عمران والی آیت ادھر ہے تبت یدا کی آیت. ملاحظہ فرمائیں. ادھر ہے عمران والی آیت ادھر ہے تبت یدا کی آیت. ادھر ہے عمران والی آیت ادھر ہے تبت یدا کی آیت. ادھر ہے تبت یدا کی آیت. ارے گواہ ہے خود کلام قدرت ہے فرق کتنا چچا چچا میں. کیا بات ہے شبیبہ. والی آیت ادھر ہے عمران والی آیت ادھر ہے تبت یدا کی آیت. ادھر ہے والی آیت ادھر ہے تبت یدا کی آیت. ادھر ہے عمران والی آیت ادھر ہے تبت یدا کی آیت. ادھر ہے تبت یدا کی آیت. گواہ ہے خود کلام قدرت ہے فرق کتنا چچا چچا میں. بہت بڑھیا بھائی. واہ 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 واہ. خود کلام قدرت. پیغمبر کی پیدائش کی تاریخ میں چھٹے امام کی بھی پیدائش ہے. ایک شعر پیش کرتا ہوں اس عنوان سے. ملاحظہ فرما دیکھیں گے. گیا مدینے تو میں نے دیکھا کہ دو دو سورج چمک رہے ہیں. گیا مدینے دیکھا کہ دو دو سورج چمک رہے ہیں. گیا مدینے تو میں نے دیکھا کہ دو دو سورج چمک رہے ہیں. کہ دو دو سورج چمک رہے ہیں. امام فروا کی گود میں ہے رسول آغوش آمنہ میں. امام فروا کی گود میں امام فروا کی گود میں ہے رسول آغوش آمنہ میں. امام فروا کی گود میں ہے. پیغمبر اسلام نے جو زندگی گزاری ہے جو پیغام دیا ہے اخلاق کا. ملاحظہ فرمائیں. پڑی جو بیمار دشمن جاں پڑی جو بیمار دشمن جاں
بتایا کر کے عیادت اس کی. ملاحظہ فرمائیں. پڑی جو بیمار دشمن جا بتایا کر کے عیادت اس کی, بتایا کر کے عیادت اس کی. ارے معاف کرنے میں جو مزہ ہے نہیں ہے وہ لطف دعا میں. واہ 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 واہ. مزہ ہے معاف کرنے میں جو مزہ ہے نہیں ہے وہ لطف دعا میں. معاف کرنے میں جو مزہ ہے. آخری دو شعر ملاحظہ فرمائیں. خدا سے بیٹھا میں مانگنے کو مگر لگا کہ کوئی کمی ہے. خدا سے بیٹھا میں مانگنے کو مگر لگا کہ کوئی کمی ہے. ملاحظہ فرمائیں. دیکھیں خدا سے بیٹھا میں مانگنے کو مگر لگا کہ کوئی کمی ہے, مگر لگا کہ کوئی کمی ہے. دیا وسیلہ جو فاطمہ کا اثر ہوا تب میری دعا میں. دیا وسیلہ جو فاطمہ کا, دیا وسیلہ جو فاطمہ کا. اور آخری شعر ملاحظہ فرمائیں. دیا وسیلہ جو فاطمہ کا, کیا محمد نے یوں خلاصہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. دیا وسیلہ جو فاطمہ کا اثر ہوا تب میری دعا میں. ملاحظہ فرمائیں. کیا محمد نے یوں خلاصہ بچائے گا دین کو نواسا. کیا محمد نے یوں خلاصہ بچائے گا دین کو نواسا. کیا محمد نے یوں خلاصہ بچائے گا دین کو نواسا, بچائے گا دین کو نواسا. عبادتوں کی جو جان ہوگا وہ سجدہ ہونا ہے کربلا میں. عبادتوں کی جو جان ہوگا